जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदह, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दिमाग को कंप्यूटर की तरह तेज़ करने के लिए हाफजा इतना कवी हो कि आपको बहुत आसानी से कुरान पाक हिफ्स हो और जो आप पढ़े वो आपको सारी ज़िंदगी ना भूले। ये तोहफ़ा है हाफिज़ कुरान बच्चों और बच्चियों के लिए, दिमागी काम करने वालों के लिए, जिनका हर वक्त दिमाग जो है वो काम में मसरूफ़ रहता है, टेंशन है, स्ट्रेस है। उनके लिए ये बहुत बड़ा तोहफ़ा है कि दिमागी कमज़ोरी को ख़त्म करता है। यही हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दें। हम आपको छोटे छोटे टोटके, छोटे छोटे नुस्खे और आसान चीज़ें बताते हैं जिससे आप फ़ायदा उठाते हैं और फिर हमारे लिए दुआ करते हैं। आप हमारे लिए सदका जारिया बनते हैं, फिर आगे दूसरे मुसलमानों तक इस पैगाम को पहुँचाया करें। आपको भी इसका अजर व सवाब मिले, हमें भी मिले, और हमारी किसी भी वीडियो से, किसी भी टोटके से, किसी भी नुस्खे से जो आपको फ़ायदा होता है, हमारे लिए दुआ कर दिया करें। और फिर भी अगर किसी को किसी नुस्खे से, टोटके से अगर फ़ायदा नहीं होता तो आप अपने करीबी किसी क्वालिफाइड, बेहतरीन, माहिर, अच्छे मुखलिस मुआलिज से रुजू करें, अच्छे तबीब से रब्ता करें और अपना इलाज करवाएं। हम ये नहीं कहते कि हमारे पास आएँ, जो यहाँ आते हैं या दवाई मंगवाते हैं अल्लाह ताला उनको भी शिफा देता है, लेकिन आपको छोटे छोटे टोटके और नुस्खे बताने का ये मकसद है कि घर बैठे आप उससे फ़ायदा उठाएं और ये हमारे लिए सदका जारिया बने। बहुत सारे ऐसे बच्चियाँ और बच्चे हैं कि जो कुरान पाक को हिफ्स करते हैं, उनका दिमाग नहीं चलता, हाफजा उनका कमज़ोर से कमज़ोर होता चला जाता है और फिर वो कई कई साल हिफ्ज़ कुरान में लगा देते हैं कि उनकी कुरान पाक के हिफ्स की जो है वो तकमील है वो नहीं होती और कुरान पाक का हिफ्स जो है वो मुकम्मल नहीं होता। और फिर बच्चे हैं बाज़ ऐसे कि जो कुरान पाक पढ़ते हैं और फिर साथ बोलना शुरू होते हैं और मंजिल उनकी कच्ची होती है, सबकी उनको नहीं सुनाई जाती और मंजिल कच्ची होती, फिर वो कुरान पाक तरावी में भी नहीं सुना सकते, आहिस्ता आहिस्ता कुरान भूल जाते हैं। तो कुरान पाक का भूलना जो है ये बहुत बड़ा ज़वाल का सबब है। इसकी बहुत ही ज़्यादा नहूस्तें हैं और ज़िंदगियाँ बर्बाद होती हैं कि जो बच्चियाँ और बच्चे, वालिदैन जिनको शौक़ से कुरान पाक हिफ्स करवाते हैं कि ये आखिरत में हमें इनके हिफ्स कुरान की वजह से हमें अल्लाह पाक ताज पहनाएंगे और यकीनन पहनाएंगे कि जिसके एक एक मोती की रोशनी जो है वो सूरज से ज़्यादा होगी। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हाफ़िज़ कुरान को फरमाएंगे कि तू कुरान पढ़ता जा, अलहम्दु से शुरू कर व नास तक पढ़ता जा और जन्नत के दर्जे और सीढ़ियाँ चढ़ता जा। जहाँ पर तेरा कुरान मुकम्मल होगा वहीं पे तेरी आखिरी मंजिल होगी। तो फिर हाफ़िज़ कुरान 10 जहन्नमियों की सिफारिश करेगा अल्लाह के हुक्म से, लेकिन ये वो करेगा कि जिसको कुरान पाक हिफ्स अच्छी तरह याद होगा, जो कुरान को पढ़ेगा, उसको समझेगा, उस पर अमल करेगा, जो साहिब अमल होगा, जो हाफिज़ कुरान भी होगा, हामिल कुरान भी होगा और आमिल कुरान भी होगा, कुरान पर अमल करने वाला होगा, फिर वो दाइये कुरान भी होगा, कुरान को आगे फैलाने वाला होगा, कुरान पाक की दावत देने वाला होगा। तो कुरान पाक को सीने से लगाने के लिए, इसको पढ़ने के लिए, हिफ्स और अज़बर करने के लिए, इसके मानी और मफ़ाहीम और इसकी तफसीर और तर्जमे को पढ़ने और समझने के लिए, फिर कुरान के पैगाम को सारे आलम के इंसानों तक फैलाने के लिए बहुत अहम है कि आपका दिमाग एक्टिव हो, आप किसी चीज़ को भूलें ना, आपका IQ लेवल उसमें ज़्यादा हो, आपके न्यूरोट्रांसमीटर एक्टिव हों, आपकी मेमोरी जो है वो बिल्कुल सही और ज़बरदस्त हो। एक बात याद रखिए कि दिमाग के ऊपर सबसे ज़्यादा जो आजकल बुरे असरात पड़ रहे हैं वो बच्चों को ज़्यादातर टच मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप वगैरह, टेलीविज़न, ये डिजिटल और अल्ट्रा वायलेंट जो शुआएँ हैं, डिजिटल स्क्रीन को ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से इनकी जो रेज़ हैं, शुआएँ हैं, वो दिमाग को और आँखों को कमज़ोर करती हैं। बच्चों को ऐनकें लग जाती हैं, नज़रें कमज़ोर होती हैं, दिमाग कमज़ोर होता है। फिर एक आजकल बहुत एक बीमारी है कि छोटी छोटी रील्स बच्चे देखते चले जाते हैं, बड़े भी, बच्चे भी, और आगे चलाते जाते हैं। जब आप बहुत ज़्यादा रील्स को
جو شارٹ ویڈیو ہوتی ہیں آپ اس کو مسلسل دیکھتے جاتے ہیں، اس طرح انگلی پھیرتے جاتے ہیں اور چلاتے جاتے ہیں، تو آپ کے دماغ کی جو فوکس کرنے کی جو قوت ہے وہ کمزور ہوتی ہے۔ آپ ایک چیز کو مستقل مزاجی سے نہیں کریں گے، غیر مستقل مزاجی پیدا ہوگی، بے چینی پیدا ہوگی، طبیعت میں اکتاہٹ ہوگی، گھبراہٹ ہوگی، دماغ کسی چیز کو فوکس نہیں کرے گا، اس کو اچھی طرح سمجھے گا نہیں، اس کو ذہن میں بٹھائے گا نہیں، پھر حافظہ کمزور ہوتا ہے، دماغ کمزور ہوتا ہے، کوئی بات پڑھی ہوئی، دیکھی ہوئی، لکھی ہوئی یا ازبر کی ہوئی، حفظ کی ہوئی یاد نہیں رہتی۔ یہ سارے دماغ کے اوپر جو برے اثرات ہیں یہ انہی چیزوں کی وجہ سے ہیں۔ تو ایک تو اپنے بچوں کو ان چیزوں سے بچائیں، دوسرا ان کو حافظ قرآن بنائیں، پھر حافظ قرآن بنانے کے ساتھ ان کو عالم دین بنائیں۔ جب آپ بچے کو حافظ قرآن بنانے کے ساتھ عالم دین بنائیں گے تو سمجھیں کہ بچے کا قرآن، بچے کا دین، بچے کا مستقبل محفوظ ہو گیا۔ اس کی مثال اسی طرح ہے، میں اکثر دیتا ہوں کہ اگر آپ نے ایک چراغ جلایا اور اس کو آپ نے میدان میں یا ہوا میں رکھ دیا تو ایک جونکا آئے گا اس روشن چراغ کو، جس سے روشنی پھیل رہی ہے، آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ بجھ جائے گا۔ جب آپ بچے حافظ قرآن، بچے کی مثال اس چراغ کی مانند ہے جو جل رہا ہے اور روشنی پھیلا رہا ہے۔ اگر آپ اس کے اوپر شیشے کا فانوس لگائیں گے، شیشے سے اس کو کور کریں گے تو وہ اس کی روشنی بھی پھیلے گی اور ہوا سے بجھنے سے وہ محفوظ ہوگا۔ تو اس کی مثال اسی طرح ہے کہ حافظ قرآن جو ہے وہ ایک چراغ ہے چلتا ہوا، جلتا ہوا، اور اس کے اوپر شیشہ اور فانوس جو ہے یہ علم دین ہے۔ اگر حافظ قرآن بچہ دین کا عالم بنے گا تو اس کا قرآن بھی محفوظ، اس کا مستقبل بھی محفوظ، اس کی دنیا آخرت محفوظ اور اس کا دین محفوظ۔ تو سب سے اہم یہ ہے کہ بچوں کو حافظ قرآن بنائیں، یہ نسخہ بنا کے ان کو کھلائیں، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ کا بھی ذہن تیز ہوگا، کمزوری اور جتنے بھی ذہن کی کمزوری ہے، حافظے کی کمزوری ہے، وہ ختم ہوگی، کیونکہ ہمارا شعبہ ہے کہ ہم بچوں کو بہت زیادہ اللہ کے فضل سے ترغیب دیتے ہیں کہ قرآن پاک کو حفظ کریں۔ الحمدللہ ہمارے اپنے بچے جو ہیں وہ ماشاءاللہ تقریباً سارے ہی حافظ قرآن ہیں۔ ہمارا گھرانہ ماشاءاللہ پورا ہی حافظ قرآن بچوں سے بھرا ہوا ہے، آگے عالم دین بن رہے ہیں بچے ماشاءاللہ۔ تو یہ بہت اہم ہے کہ بچوں کا قرآن کا حفظ کرنا، پھر دین کا علم حاصل کرنا، اور قرآن کو سینے سے لگانا، یاد کرنا، اس کو یاد رکھنا، منزل کو مضبوط رکھنا، اور پھر تراویح کے اندر قرآن کو سنانا۔ اور سب سے اہم یہی ہے کہ اس کا ذہن اور دماغ جو ہے وہ قوی ہو، حافظہ اس کا تیز ہو۔ اس کے لیے آپ نے ایک کام کرنا ہے، اخروٹ کے مغز لے لیں 1 پاؤ، اخروٹ کی گری نکال لیں، مغز چھلکے میں سے 1 پاؤ وہ لے لیں۔ 1 پاؤ آپ مغز پستہ لے لیں، یعنی پستے کے مغز لے لیں، بادام نہیں ڈالنے اس میں۔ 1 پاؤ مغز پستہ لے لیں، 1 پاؤ کاجو لے لیں، 3 ہو گئے، 1 پاؤ۔ اس میں آپ نے آدھا پاؤ سونف ملانی ہے، جس کو بادیان کہتے ہیں، سونف۔ پھر آپ نے اس میں آدھا پاؤ کشنیز خشک، جس کو خشک دھنیا بھی کہتے ہیں، اس کے دھنیے کے بیج، کشنیز کے بیج جو ہوتے ہیں خشک دھنیا، وہ آپ نے ملانا ہے۔ اور 1 چھٹانک آپ نے سفید مرچ بھی کہتے ہیں، اس کو دکنی مرچ بھی کہتے ہیں، جس طرح فلفل سیاہ کالی مرچ ہوتی ہے، سفید مرچ بھی ہوتی ہے، اس کو دکنی مرچ بھی کہتے ہیں، وہ آپ نے 1 چھٹانک ملانی ہے۔ پھر اس سب کو ذرا میٹھا کرنے کے لیے کہ بچے آسانی سے کھا لیں، آپ 1 کلو چینی ڈال سکتے ہیں، آخری درجہ، مگر چینی زیادہ فائدہ مند نہیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ کوزہ مصری ملا لیں، جو کوزہ مصری جو آپ پنساریوں سے لے لیتے ہیں وہ ملا لیں۔ وہ نہ ملے تو آپ اس میں شکر ملا لیں، شکر تو سب سے بہتر ہے۔ دوسرے نمبر پہ کوزہ مصری ہے، تیسرے نمبر پہ چینی ہے، 1 کلو وہ ملا لیں۔ اس سب کو پیس کے گرینڈ کر کے آپ رکھ دیں، بچے کو صبح نہار منہ دیں، 1 سے 3 چمچ دیں 1 گلاس دودھ کے ساتھ۔ ناشتے سے پہلے خالی پیٹ دیں، بچہ نماز پڑھے، قرآن پڑھے، اس کے بعد 1 گلاس اس کو دودھ دیں، نیم گرم سا، باڈی ٹمپریچر کے مطابق ہلکا سا، زیادہ گرم نہ ہو، اور 1 سے 3 چمچ بچے کی عمر کے مطابق۔ اگر 5 سال 7 سال تک بچہ ہے تو 1 چمچ دیں، بڑا کھانا کھانے والا جو ہے اس کی مقدار کے برابر اس کو دیں 1 گلاس دودھ کے ساتھ۔ اگر 10-12 سال کا بچہ ہے تو 2 چمچ، 15-16 سال کا ہے تو 3 چمچ، اسی طرح اس سے پھر جو بڑے ہیں وہ 3-4 چمچ بھی اس کے لے سکتے ہیں۔ تو یہ بہت اچھا نسخہ ہے، یہ جتنا میں نے بتایا ہے یہ ایک بندے کی خوراک ہے۔ جب ایک بندہ اتنی کوانٹٹی میں بنا کے اس کو استعمال کرے گا، اس کے ختم ہونے سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ حافظہ بہتر ہوا، نظر تیز ہوئی، دماغ قوی ہوا، اور جو پڑھا وہ یاد رہتا ہے، دماغ فوکس کرتا ہے، اور جو اس کی مستقل مزاجی ہے وہ اس کے اندر پیدا ہوتی ہے، اور طبیعت بچے کی حشاش بشاش اور فریش ہوتی ہے، بہت فائدہ مند ہے۔ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ رب العزت
تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔